बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज फिर मैं नारोवाल स्पोर्ट्स सिटी के ट्रायल के सिलसिले में एहतसाब अदालत में पेश हो रहा हूँ। ये वो इंतकामी मुकदमात हैं जिनकी पुष्ट पर पाकिस्तान की वो तामीर व तरक्की का सफ़र है जो हमने 2013 से 18 में किया। आज हर वो शख्स जिसने पाकिस्तान की डेवलपमेंट में हिस्सा डाला है उसे मुजरिम बना के पेश किया जा रहा है, और वो लोग जिन्होंने पाकिस्तान की मईशत को और पाकिस्तान के तरक्की के सफ़र को उजाड़ दिया, नेस्तो नाबूद कर दिया, वो हुकूमत में गुलछर्रे उड़ा रहे हैं। आपको मालूम है कि ये जो मुकदमा मेरे ख़िलाफ़ कायम किया गया है, मुझ पे ये इल्ज़ाम है कि मैंने पाकिस्तान का पहला जदीद तरीन रिहायशी खेलों का तरबियती मंसूबा बनाने में किरदार अदा किया। मैंने कोई ज़ाती मकान नहीं बनाया, मैंने कोई ज़ाती फैक्ट्री नहीं बनाई, मैंने पाकिस्तान में खेलों का इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया। ये मेरा जुर्म है। दुनिया में एहतसाब के नाम पे जो लतीफ़े बनाए जा रहे हैं, पाकिस्तान की जग हंसाई हो रही है। नैब जिस तरह के केस इमरान अहमद नियाज़ी की फरमाइश पे बना रहा है, उससे लोग एहतसाब के ऊपर हंस रहे हैं। ये लतीफ़ा बन गया है कि स्पोर्ट्स सिटी बनाना पाकिस्तान में जुर्म हो गया है। मैं कई दफ़ा कह चुका हूँ, इमरान नियाज़ी को कहता हूँ कि पाकिस्तान की सारी इंटेलिजेंस तुम्हारे ज़ेरे कंट्रोल है, नैब तुम्हारे पास है, FIA तुम्हारे पास है, एंटी करप्शन तुम्हारे पास है। 3200 अरब रुपया मेरी वजारत से तरक्याती बजट रिलीज़ हुआ। 3200 अरब रुपया मैंने अपनी वजारत से डेवलपमेंट का जारी किया। 32 रुपये पर्सनल मटीरियल गेन में या 32 रुपये रिश्वत में साबित कर सको तो करके दिखाओ, मैं मुजरिम हूँगा। लेकिन ये कहना कि आपने इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल करके खेलों का एक ऐसा ढांचा बनाया जो बैनुल अक़वामी मेयार का था, ये आपका जुर्म है। तो ये जुर्म तो हम बार बार करेंगे। और इस रेफरेंस में आपको ये सुनकर हैरत होगी कि हर कदम की मंजूरी मौजूद है। PC1 बनाया गया, CDWP ने इसकी मंजूरी दी, जो मुतलका फोरम्स हैं वहाँ से ये प्रोजेक्ट मंजूर हुआ। नारोवाल ज़िले में स्पोर्ट्स सिटी का 3 अरब रुपए से मंसूबा कम है ये, लेकिन तमाम कवायद व ज़वाबित के मुताबिक मंजूरी लेकर बनाया गया। अगर इस पे जो दफ़ा लग रही है, मुझे तो लगता है कि हुकूमत का असल एजेंडा कुछ और है। हुकूमत करतारपुर बनाने वालों को फ्रेम करना चाहती है, क्योंकि अगर स्पोर्ट्स सिटी बनाना जुर्म है जिसमें PC1 बना, जिसमें टेंडरिंग भी हुई, जिसमें तमाम कानूनी कार्रवाइयाँ पूरी हुई, तो 17 अरब रुपया नारोवाल में जो करतारपुर की तामीर पे लगा, उसका तो PC1 भी नहीं बना था, PC1 मंजूर भी नहीं हुआ था, CDWP से भी मंजूरी नहीं हुई थी, ECNEC से भी मंजूरी नहीं हुई थी, और प्रोजेक्ट सिंगल सोर्स के ऊपर बना, टेंडरिंग भी नहीं हुई थी। तो वो हलाल है। और नारोवाल स्पोर्ट्स सिटी जहाँ पे PC1 अप्रूव हुआ, CDWP ने अप्रूवल दी, कैबिनेट ने, नेशनल इकनॉमिक काउंसिल ने
پارلیمنٹ نے اپروول دی وہ منصوبہ حرام ہے. یہ کیسا انصاف ہے؟ میرے خلاف میٹرو واچ نامی کوئی اخبار ہے جس کی ردی میں شاید پکوڑے بھی نہیں بکتے، اس کے اوپر نیب نے ریفرنس بنا دیا. جنرل عاصم سلیم باجوہ پر پورے پاکستان نہیں دنیا کے میڈیا میں شور مچا. وہاں پہ پر جل جاتے ہیں، وہاں پہ کوئی کارروائی نہیں کر سکتا. 400 ارب روپے کی کرپشن آٹا اور چینی سکینڈل میں سامنے آ چکی ہے، اس پہ نیب نہیں بولتا. 122 ارب روپے LNG کے بے وقت کے ٹینڈروں سے ملک کو ٹیکا لگا، اس پہ کوئی نہیں بولتا. 100 ارب سے زیادہ PIA کو نقصان ہو گیا وزیر اعظم اور وزیر ہوا بازی کے غیر ذمہ دارانہ بیانات کی وجہ سے. پاکستان کی پوری ایوییشن انڈسٹری بیٹھ گئی، ملک کی ساکھ بیٹھ گئی، اس پہ آنکھیں بند ہیں، کوئی نوٹس نہیں لیتا. تو یہ جو ناٹک اور ڈرامہ چل رہا ہے اس کو پاکستان کے لوگ بھی سمجھ چکے ہیں. اور میں یہ بات بھی بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے علم میں ہے کہ 4 ایجنسیوں کو ملا کر پنجاب میں ایک کمیٹی بنائی گئی ہے جو مسلم لیگ نون کے MPs MNs چیئرمین یونین کاؤنسل بلدیاتی نمائندے اور عہدیداروں کے خلاف پورے صوبے میں جھوٹے کیس بنانے پہ مامور ہے. اور اگر یہ انتقامی کارروائی کا سلسلہ بند نہیں ہوا تو ہمیں ان لوگوں کے نام لینے پڑیں گے جو اس کارروائی کے پیچھے ہیں اور جو اس کو کر رہے ہیں. میں پاکستان کے سیکیورٹی کے اداروں کو کہنا چاہتا ہوں، آپ برائے مہربانی دہشت گردی کا سامنا کریں، مقابلہ کریں جیسے آپ پہلے کرتے تھے. حکومت کا سیاسی اعلی کار نہ بنیں. آپ کو حکومت اپنے بقا کے لیے استعمال کر رہی ہے. آپ پاکستان کے سیکیورٹی کے ادارے ہیں، خود کو سیاست سے بالا تر رکھیں. ہمارے دور میں انٹیلیجنس بیورو نے دہشت گردی کے خلاف وہ کارنامے سر انجام دیے جن کا تعریف کرنا ممکن نہیں، چونکہ وہ الفاظ سے بہت بڑے کارنامے ہیں. چاہے وہ کراچی کا امن تھا، چاہے وہ دوسرے علاقوں میں امن تھا، انٹیلیجنس بیورو کے جوانوں اور افسروں نے پاکستان کو محفوظ بنانے میں گراں قدر خدمات سر انجام دی. لیکن آج اسی انٹیلیجنس بیورو کو سیاسی انتقامی کارروائیوں میں جھونک دیا گیا ہے. نتیجہ یہ ہے کہ جب انٹیلیجنس کے اداروں کو دہشت گردوں سے ہٹا کے مخالفین کے پیچھے لگا دیا جائے گا تو ملک کے اندر مل جائے گی. اور آپ نے دیکھا پچھلے 1 سال سے وہ دہشت گردی جس کو ہم نے ختم کر دیا تھا وہ پھر سر اٹھا رہی ہے. اور میں ان لوگوں سے بھی ذرا سوال کرنا چاہتا ہوں کہ جب ماضی میں حکومت کوئی چھینک مارتی تھی تو وہ پورا زور لگا کے ثابت کرتے تھے نہیں جناب یہ تو فلو ہو گیا ہے. آج یہ حکومت کینسر زدہ ہے اور پورا زور لگا کے ہمیں بتاتے ہیں نہیں جی یہ تو معمولی بخار ہے. اس دھوکے سے نکلیں. اور پاکستان آج جس معاشی تباہی کی طرف جا رہا ہے، اگر اس تباہی کے راستے سے یو ٹرن نہ لیا گیا تو وہ وقت دور نہیں جب کوئی پاکستان کی حکومت سنبھالنے کے لیے تیار نہیں ہوگا. اور اس مقصد کے لیے PTM انشاءاللہ تعالی
اپنا کردار ادا کرے گی، اس حکومت کو گھر بھیجے گی۔ ملتان کے اندر جو انتقامی کارروائیاں ہو رہی ہیں، جو پکڑ دھکڑ ہو رہی ہے، اور جس طرح حکومت کا سانس پھولا ہوا ہے، حکومت کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں، وہ اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ حکومت عوامی تائید کھو بیٹھی ہے۔ ہمارے دور میں پی ٹی آئی نے سینکڑوں جلسے کیے، لیکن نہ ہماری ٹانگ کانپی، نہ ہمیں سانس چڑھا، اس لیے کہ ہمیں اپنی کارکردگی اور عوام کی تائید پہ اعتماد تھا۔ یہ حکومت اب صرف ڈنڈے کے زور پہ چلنا چاہتی ہے، تو اسے معلوم ہونا چاہیے عوام کی طاقت کے ڈنڈے کے مقابلے میں کوئی انتظامی ڈنڈا کام نہیں آتا، اور انشاءاللہ یہ جلد رخصت ہوگی اور پاکستان دوبارہ آزادی کے ساتھ ترقی کے راستے پہ چلے گا۔ ٹھیک